solo interview lagi di The Sand. Nah, oke, Pak. Oke, Pak. Oke, Pak. Oke, عبداللہ بھی کاری صاحب اثر دے ہوں دے دے نا میرا بیٹا نا گھوم میں ایک لب پہ ڈو جاؤں ہوں رہے تے دسے نانی بس میری وزیر اعلی نال درخواست ہے میرا آکے میں کھوں رو ملا دے وے نہیں او دسیندا جتنا بھی کوشش کیتی اسے نہیں دسیندا کوئی پتہ نہیں لگ رہا سکوں کا پتہ میرے گھر والے بیٹھے نے انہوں نے مار دیا مدینہ جی میں میرا بھائی بچا بھی نہیں جناب آرمی چیف صاحب جناب میرا بچہ 25 جون سے لاپتہ ہے اور ہم اس بچے کو ڈھونڈنے میں لگے ہوئے تھے کہ میرا چھوٹا بیٹا محمد عبداللہ جو کہ کئی دنوں سے مسجد نہیں جا رہا تھا میں نے ان سے جب پوچھا کہ کیا وجہ ہے آپ کیوں نہیں مسجد جا رہے تو بچہ کہتا میں نہیں پڑھوں گا مسجد تو کئی دفعہ اس کا استاد جو حافظ قرآن بھی ہے ان کو قدیمی تعلیم دیتا تھا اس کے پاس میرا بیٹا عبداللہ حفظ بھی کر رہا ہے میرے پیر بڑا بیٹا اور اس سے چھوٹا بیٹا جو آ کے گم ہے وہ بھی اس کے پاس دینی تعلیم حاصل کر رہے تھے لیکن جب بچے کو میں نے اپروچ کیا قاری صاحب اس کو گھر لینے کے لیے آئے تو بچے نے مجھے بتایا کہ میرے ساتھ تو قاری صاحب ایسے کرتا رہے زیادتی کرتا رہے بدفعلی کرتا رہے ایک دفعہ نہیں چار دفعہ کی ہے تو مجھے تو میں تو پاگل ہو گیا میں فوراً تھانے پہ گیا ایف آئی آر کٹوائی اور اس کو اٹھوا لیا تھانے پہ اس کے خلاف پرچہ ہو گیا ہے لیکن مجھے جو جہاں تک شک جا رہا ہے کہ میرا دوسرا بیٹا بھی اس کے ٹارچر اور جنسی تشدد کی وجہ سے چلا گیا یا اس نے کہیں چھپا دیا ہے تو اس میرے چھوٹے بیٹے کو بھی دھمکیاں دیتا تھا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا مار ڈالوں گا وہ خوف اور آسا کی وجہ سے اس نے بیان بتانے سے گریز کیا جب اس نے بتایا تو میں نے فوراً ایف آئی آر کٹوائی تو وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بوزدار صاحب اور وزیر اعظم عمران خان صاحب چیف جسٹس صاحب اور آرمی چیف صاحب آپ سے گزارش ہے کہ میری تفتیش کو کے دائرے کو بڑھایا جائے اور میرے بچوں کی ساتھ جو انویسٹیگیشن کی جائے اور اس کاری سے ہی پتہ کیا جائے کہ میرا دوسرا بیٹا کہاں ہے آج اس کو تقریباً 15 دن ہو چکے ہیں برائے مہربانی آپ سب سے اپیل ہے کہ مجھے زیادہ سے زیادہ یہ یعنی کہ میری یعنی کہ میری درخواست کو اپیل سمجھتے ہوئے کہ آپ میرے ساتھ انصاف کیا جائے میرے ساتھ اتنا ظلم ہو چکا ہے میرا ایک بیٹا گم ہے لیکن میرے دوسرے بیٹے کے ساتھ محافظ ہو کر میرے اور جب میرا بیٹا بھی 10 سپارے ایف کر چکا ہے اس کو جو ہے نا جنسی تشدد کا نشانہ بنایا گیا بس فیلی کی گئی ہے میرا آپ کے میرے مولوی صاحب لوگ ہیں جو اس میری گزارش ہے میرا بیٹا ہی دے میرے ایک بیٹے نال زیادتی کی اس دو جہاں دے کو لے میرا آپ کے میرے واپس کروا دیو وزیر اعلیٰ نال میری گزارش ہے میرے نال انصاف تھی وے میں اپنے بچے دے بغیر نہیں رہ سکتی لاپتہ دے بغیر نہیں رہ سکتی میرا آپ کے میرے کو واپس کروا دیو قاری صاحب لو قاری اثر تو میرا دشمن بڑھ گئی ڈھونڈتے تھا کہ تو سر رو رو تو سر آواز بند تھی کہ سب کوئی پتہ نہیں لگتا بیٹے کا سارے بیٹا پریشان ہے میرا بڑا بیٹا اپنا پریشان ہے بیٹا جی لاپتہ ہے بیٹا سر آپ گزرا نہیں کرے سب گزارا غریب بندے بس اللہ کا آس رہے صرف اپنے بچے کا آس رہے صرف بچہ ہی واپس کروا دے میں واپس کروا دے بھی نہیں لو کاری اثر لو بس چلن سے دیکھو سارے بچے نال جاتی کی مولوی دے روپ شیطان ہے سندر سے کونا ہو بتائیں دا نام دے اند وال گھر آمدا پڑھتا کرو میں بچے کی نہ نمتا وال کہیں دے وال تھپٹی دے وان بچے کو وال غلط کام کریں دے میرا بچہ ہے واپس کروا جو